ہمارے تین بڑے مسئلے ہیں. ایک ہمارے صوبے میں لوڈ شیڈنگ اور اس کے جو سسٹم ہے اس کو ٹھیک کرنا, یہ ہم نے ڈسکس کیا. دوسرا ہمارا کاشغر ٹو گوادر روٹ تھا, اس پہ ہماری بات چیت ہوئی. اور دوسرے ہمارے صوبے کے آئیڈل کے فائنینس کے پیٹرولیم کے جو مسائل تھے وہ ہم نے ان رائٹنگ سب دے دیے. میں منیش صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جمعے کے دن ہماری میٹنگ ہوگی واپڈا کے لوڈ شیڈنگ اور ڈفرینٹ چیزوں میں کہ ہم اس سسٹم کو ٹھیک کریں, اور دوسرا ہفتے کے اندر باقی جو صوبے کے مسئلے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ ہفتے کے اندر ہمارے ساتھ کمٹمنٹ ہوئی ہے کہ اس میں فائنینس منسٹر, پیٹرولیم منسٹر, جناب خواجہ صاحب اور جو بھی متعلقہ افراد ہیں ہم مل کر بیٹھ کر اس کے حل کریں گے. میں آج ہی ان کو فائنینس منسٹر صاحب سے ٹائم لے کے, وہ افغانستان گئے ہوئے ہیں, میں ان کو مطلع کر دوں گا کہ اگلے ایک ہفتے کے دن کب جو ہے یہ میٹنگز ہوں گی, اور یہ سیریز آف میٹنگز ہوں گی جن میں کے پی کے تمام مسائل جو ہیں, جو بجلی کے متعلقہ ہیں یا گیس کے یا آئل کے یا کسی اور بھی مسئلے کے متعلق جو ہیں, وہ ان کو حل کیا جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ جو کاشغر اور گوادر سے سڑک کا مسئلہ ہے یا کوریڈور کا مسئلہ ہے, پرائم منسٹر صاحب نے کل میٹنگ بلائی ہوئی ہے پارلیمنٹری پارٹی لیڈرز کی, اس میں یہ مسئلہ جو ہے اس لیول پہ انشاءاللہ تعالی جو ہے حل ہو جائے گا, اور جو بھی خدشات ہیں مختلف صوبوں کے وہ انشاءاللہ تعالی تمام خدشات جو ہے ہمارا فرض ہے کہ ہم وہ خدشات جو ہے دور کریں.